غوف في ها طويلة. يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد صلوات بواسطه. ماشاءاللہ کافی تعداد وچ مومنین تشریف فرماؤ خاندان تطہیر تے بلند آواز نال سلوات. اپنے اپنے مرحومین بالخصوص جناب مرحومین دے واسطے اس مجلس پاک دے انعقاد کیتے گئے انہاں تمام مرحومین دے درجات دی بلندی واسطے بھی باواز بلند سلوات. سرکار قائم آل محمد حجت خدا دی آمد و سلامتی واسطے بھی باواز غلام سلام. الحمدللہ پڑھے لکھے پڑھے لکھے اور زیرک چہرے میرے سامنے تشریف فرما. تھوڑی توجہ ہوئے تو جناب دا ایک لمحہ بھی ضائع نہ کرا اپنی نوکری دا آغاز کر. عرض کریں پوچھا کہ مصطفیٰ تھے تمہارے جو پیشوا ذرا ڈر نہیں ذرا خدشہ نہیں جیسا جناب دا معیار سماعت بلند. میں عرض کیتی پوچھا کہ مصطفیٰ تھے تمہارے جو پیشوا ارے پھر مانگنے پہ تو نے قلم کیوں نہیں دیا. پھر عرض کر الحمدللہ جڑے چہرے خاموش رہ گئے میں انہاں تے وی مطمئن ہاں تواڈی خاموشی وی تواڈی توجہ دی دلیل. پوچھا کہ مصطفیٰ تھے تمہارے جو پیشوا پھر مانگنے پہ تو نے قلم کیوں نہیں دیا. بولے یہ انتقام تھا خیبر کی جنگ کا ہم کو وہاں نبی نے علم کیوں نہیں دیا. بھائی نہ ہر گل ہر بندے واسطے ہوندی ہے تے نہ ہر بندہ ہر گل واسطے. ایک ربائی پڑھیے ایک قصیدہ پڑھنے ٹائم بچ گیا تو میں ایک بار پھر عرض کر دینا جی. بسم اللہ. پوچھا کہ مصطفیٰ تھے تمہارے جو پیشوا پھر مانگنے پہ تو نے قلم کیوں نہیں دیا. بولے یہ انتقام تھا خیبر کی جنگ کا ہم کو وہاں نبی نے قلم کیوں نہیں. بڑا خوبصورت ماحول میں بالکل تواڈے تو مطمئن ہاں تواڈے تے راضی ہاں. جس ذاکر محمد والے محمد نے کوئی اچھی گل کیتی ہے تساں الحمدللہ بہت سونی پذیرائی کیتی ہے. میں تسی داد نہ وی دیو تے میں صرف تواڈی دعا دا طالب ہاں. قصیدہ بہت سونا جا میں جناب دی خدمت وچ پیش کراں گا. ٹھیک ہے مالک درجات بلند فرماوے حمادِ اہل بیت قبلہ محسن نقوی صاحب. وہ اکثر ارشاد میں نے بھائی بندے جتنے بھی زیادہ ہوتے نا بندے تھوڑے ہی ہوتے. مخصوص چہرے واسطے میں کچھ مخصوص گلاں جناب سنا بس کوئی انتظار نہیں جتنی سونی تسی سلوات پڑھو اتنا سونا کر کے قصیدہ جناب
इस तरह से मानते हैं, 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 इस तरह से शुक्रिया शुक्रिया इस तरह से मानते हैं, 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 इस तरह इस तरह से मानते क्या मुर्तजा देखे बगैर, इस तरह से सबके यहाँ सबके यहाँ भाई जरा हसी दो बिरा तो मजा लगी है मुझे। मालकां दा बहुत खूबसूरत मदाकान और बड़ा सुरीला वाला ठीक है। तुहाडे प्यार वास्ते तुहाडी मोहब्बत वास्ते अपने सोजियां दी मजीद सेटिंग वास्ते मैं फिर आख रहा इस तरह से मानते हैं, इस तरह से तरह से मानते हैं, मुर्तजा देखे बगैर, इस तरह से मानते हैं। सदके जावा जी बहुत सोहना सुन रहे क्या अर्ज किया इस तरह से मानते हैं। बिस्मिल्लाह करा सही बादशाह बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह है किबला हुक्म फरमा रहे हैं। इन वास्ते मैं एक दफ़ा फिर मुकर्रर करना है लेकिन बमा फर्दे सारी ठीक तवज्जो रखनी है। क्या अर्ज की है इस तरह से मानते हैं मुर्तजा देखे बगैर, तुम सवाल करने का हक रखते हो या सिर भाई दसो तो सही सरकारी अली बादशाह वेखे तो वेखे बगैर मने ठीक कि मने मैं फरदेसानी इस गल का जवाब पेश करें अर्ज कर इस तरह से मानते हैं, इस तरह से मानते हैं, मुर्तजा देखे जिस तरह से मानते हैं, जिस तरह से मानते हैं, हम खुदा देखे बगैर। बहुत शुक्रिया जी बहुत शुक्रिया तुहाडे प्यार दे क्या कहने तुहाडी मोहब्बत दे क्या कहने। इस तरह से मानते हैं मुर्तजा देखे बगैर, जिस तरह से मानते हैं हम खुदा बोलो देखे बगैर, देखे बगैर इस गल दा लुत्फ लो ठीक होगी दाद भी होगी दुआ भी होगी मैं तुहाडे तराजी पाक मखदूमा तुहाडे तराजी ठीक गल मेरी समझनी है। मुर्तजा देखे बगैर हम खुदा देखे बगैर एक दुआ कर रहे हैं दुआ दे विच एक लफ्ज इस्तेमाल हो रहे 14 के खुदा मैं अपना अकीदा
ਕਿਸੇ ਤੇ ਮੁਸੱਲਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਕਿ ਇਹ 14 ਖਾਲਿਕ ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਹਨ ਬਾਕੀ ਅਸੇ ਸਾਰੇ ਇਹਨਾਂ 14 ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਜੀ ਮੁਸੱਲਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਸਲਾਮ ਹੈ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੇ ਕੇ ਬਗੈਰ ਹਮ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕੇ ਬਗੈਰ ਦੁਆ ਕਰ ਰਹੇ ਜੀ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤਰਫੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਆਖ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਅੱਲਾ ਜੀਵੋ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਪਹੁੰਚ ਸਦਕੇ ਜਾ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਸਲਾਮ ਮੈਂ ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੈਂ ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਜ਼ਾਕਿਰ 5-6 ਵਾਰੀ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਹੱਥ ਨਾ ਮਾਰੇ ਨਾ ਤਾਂ ਨਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨੂੰ ਸਵਾਦ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਨਾ ਮਜਮੇ ਨੂੰ ਸਵਾਦ ਆਉਂਦੇ ਠੀਕ ਮੈਂਬਰ ਰਸੂਲ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਕਦੇ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਹੱਥ ਨਾ ਮਾਰਾਂ ਬਲਕਿ ਅਕਲ ਨੂੰ ਹੱਥ ਮਾਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋਹਣਾ ਸੁਣਾ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਛੋੜ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਪੜਦਾ ਅੱਜ ਮੁੱਲਾ ਦੇ ਪਤਾ ਨੀ ਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਹੋ ਕਿਆ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਪਿੰਡੀ ਭੱਟੀਆਂ ਹੈ ਉਮੀਦ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਗੱਲ ਜਾਇਆ ਹੋ ਸੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਮੁੱਲਾ ਦੇ ਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨੀ ਹੋ ਕਿਆ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚਲੋ ਵੱਧ ਕੋਈ ਗੱਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਫਿਰ ਦੁਹਰਾ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਾਂ ਇਤਨੇ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਸਨ ਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦੁਆ ਲੈ ਲਈਏ ਸ਼ਾਇਰ ਹੈ ਮੌਲਾ ਦੇ ਬਹੁਤ ਬਿਹਤਰੀਨ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਦੁਆ ਲੈਣ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੇਖੇ ਬਗੈਰ ਹਮ ਖੁਦਾ ਦੇਖੇ ਬਗੈਰ ਕਰਬਲਾ ਦੇਖੇ ਬਗੈਰ ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੁੱਲਾ ਦੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਹੋ ਕਿਆ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਮੈਂ ਕਰਿਆ ਮੁੱਲਾ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੋ ਦੇ ਵਫਾ ਦੇਖੇ
صدقے جاواں بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں میں ممبر رسول پہ کھڑا ہوں نہ خوش آمد کرنے کی عادت ہے نہ مجھے ایسی تربیت ملی آپ نہ آتے میں نے یہ شعر نہیں پڑھنا ٹھیک آپ آ گئے ہیں آپ سے دعا حاصل کرنے کے لیے میں شعر پڑھوں ٹھیک کیا عرض کی تھی ملا جرم یہ میرا نہیں ہیں خون کی مجبوریاں کس طرح مانے کسی کو دل وفا دیکھے بغیر ٹھیک بسم اللہ میرا نام ہے یاسر غفار ٹھیک ہے لفظ استعمال کیتا ہے غفار بھائی جان لفظ غفار دا مطلب ہے بخشنے والا عطا کرنے والا مزید توضیح نہیں کردا جڑا سمجھ گیا اس دے کیا کہنے جڑا نہ سمجھیا بت اس دے تا کیا ہی کہنے گل میری سمجھنی میں کر رہا ہوں اسی طرح غفار کوئی ہو تو دکھلا ہو ذرا اسی طرح غفار کوئی ہو تو دکھلا ہو ذرا جس طرح سے حر کو بخشا جس طرح سے حر کو بخشا ہے خطا دیکھے بغیر صدقے جاواں بہت سونا سونا بہت سونا سونا مالک زندگی دراز سونا اوئے ہوئے اس طرح کا فار کوئی ہو تو دکھلاؤ ذرا جس طرح سے حر کو بخشا ہے خطا دیکھے بغیر شعر استوئی کمال میں وعدہ کیتے کہ ایک کو کسی دفعہ ٹھیک دو یا ترے شعر مزید ہیں وہ تھوڑی خدمت علی پیش کر رہے ہیں ایک لفظ استعمال ہو رہے کرنی ٹھیک میرے تو سیانے چہرے تشریف فرماؤ لفظ کرنی تو مراد اس شعر دے وچ سرکار اویس کرنی میرا خیال ہے شیعہ گھر دا کوئی ایسا بچہ نہیں کہ جڑا اویسے کرنی تو نہ واقف ہو ٹھیک مزید توضیح نہیں کردا الحمدللہ سیانے چہرے بیٹھے ہو میں شعر پڑھن لگا حدنا جزاکر حسین ان دی سید نال ہاتھ جوڑ کے ایک منت کر رہے ہیں منت کیڑی کر رہے ہیں اسی گھرانے کی مودت کا کرو حق یوں بسم اللہ کراں ہوئے ہوئے اس گھرانے کی مودت کا کرو حق یوں ادا جیسے کرنی نے کیا تھا مصطفیٰ بھجن قصیدہ میرا اپنا لکھا ہوا ہے ٹھیک ہے مالکوں سے ایک چیز مانگی ہے کہ شعر اگر پہلا عمدہ ہو دوسرا عمدہ تر ہو تیسرا عمدہ ترین ٹھیک میری کوشش ہے ٹھیک میں اپنے مقصد اچ کتنا کامیاب ہویا اگلے شعر دی داد تو پتہ لگ سی توجہ رکھنی ہے اللہ دا سونا حبیب فرما رہے حق علی نالے تے علی حق نالے بہت شکریہ پھر
اللہ دے سونا حبیب ارشاد مارے میرے اللہ حق نو اس پاسے موڑ دے جس پاسے علی بہت شکریہ بہت سونی تو ستائید فرمائی بہت شکریہ حق علی نال علی حق نال میرے اللہ حق نو اس پاسے موڑ دے جس پاسے علی مڑ جائے اپنے دل دی چونکہ شاعرہ ایک کیفیت لکھی ہے تو ان شریک کر رہے ہیں میں تو ان دس رہے ہیں میرے دل دی کیفیت کیا ہے عرض کر رہے ہیں حقیقت حق کی طرح میں علی کے پیچھے بس چلتا گیا مل گئی منزل مجھے پھر راستہ بس آخر شیر جناب دیا زحمت تمام چونکہ کوئی بھی مجلس ہے کوئی جلسہ ہے اس کا مقصد ہے دعا میں اپنی طرفوں ہی دعا کر رہا تو تسی سارے حلالی موالی ایک واری دعا واسطے ہاتھ چاہو خالق دی بارگاہ ایک بہت قیمتی دعا کریں بسم اللہ کراں جڑے پیچھے میرے بھائی بیٹھے ہو تسی وی جڑیاں میری ماما بہناں تشریف فرمائیں سارے ایک واری دعا واسطے ہاتھ چاہو میں کہہ رہا میرے سونے اللہ سجدہ کیا حسین نے ایسا یقین کے ساتھ سجدہ کیا حسین نے چونکہ مصائب کا تعلق ہوندے محسوس کرنا تو سن گل میری محسوس کیتی میں اگے پڑھن دی ضرورت ہی نہ پوسی میں تواڈی عبادت واسطے ایک دفعہ پھر دہرا رہا ہوں سجدہ کیا حسین نے ایسا یقین کے ساتھ ارے کعبہ لپٹ کے رہ گیا زخمی جبی کے ساتھ کسے نو تو سمجھ آئی اسی نے میں کیا کیا صدقے جی میں پھر عرض کر رہا ہوں میری نوکری میں بسم اللہ کر سجدہ کیا حسین نے ایسا یقین کے ساتھ کعبہ لپٹ کے رہ گیا زخمی جبی کے ساتھ تہاڈی محبت نو ویکھ کے میں ایک شعر اور پڑھ دوں شبیر کے بدن میں جو خون رہ گیا بھائی عدنان میری کوشش ہوندی ہے کہ میں ہر مجلس اے شعر ضرور پڑھا میرا عشق ہے اس شعر دے نال علماء و ذاکرین کو سن دے آیا پاک زہرا دا پاک چن اپنے نانے دے دین تو سارے دا سارا قربان ہوئے
ذہن وچ ایک سوچ آئی ایک خلش آئی اے شیر پڑیا ذہن دی خلش دور ہو گئی میں آ کریں شبیر کے بدن میں جو خون رہ گیا وہ شام میں سجاد کی آنکھوں سے بہ گیا بس اتنی ساری دیر لگ دی میں صدقے جاؤں کیا بات ہے یار تواڈی معرفت ایڈیاں اوکھیاں گلاں تے ایڈا سونا رو رہے میں بسم اللہ کراں جی میں پھر عرض کریں شبیر کے بدن میں جو خون رہ گیا وہ شام میں سجاد کی آنکھوں سے خدا گواہے کھا گئی یہ شام سیدن ایک عالم دین دا جملہ یاد آ گیا وہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ویسے تو مجلس وچ ہر مومن ہر آزادار رومن دی نیت تے آندے پھر بھی مجلس وچ آ کے جڑا مومن جڑا آزادار رو نہ سکے نا یا اس نو یہ پتہ نہیں جو شام دے لوگ بے غیرت کتنے ہیں یا اس نو یہ پتہ نہیں جو علی دی دھی پردادار کتنے ہیں بھائی جان مومن دے رومن واسطے تے دو لفظ کافی زینب شام صدقے جان بس زیادہ دیر نہیں میرے کافی مہربان تشریف فرمائے ایک دے ایک دکھا ہے زینب دے ویر دے گھر وچ پوڑی تے وچھا زہرا دی دعا مل ویسیا زینب دے ویر دے گھر وچ پوڑی تے وچھا زہرا دی دعا مل ویسیا زینب دے ویر دے دو صابر گزرے جگ دنیا تے ہک عابد ہک شبیر تے ہک بھین دے سامنے قتل ہویا دوجا بھین دے نال دو صابر گزرے جگ دنیا تے ہک عابد ہک شبیر تے ہک بھین دے سامنے قتل ہویا دوجا بھین دے نال اسیر اج جویں کچھ بندے سوچیندے پئے ہیں یاسر کیا کڑا پڑت کائنات وچ بڑے بڑے صابر گزرے 1,24,000 پیغمبر اپنے اپنے دور دے وچ صبر کی بندے حیران ہیں یا سر کڑا پڑ رہے کائنات دے وچ صرف 2 صابر ہیں میں خصوصاً سادات تو معافی منگ فرق دسنا چاہ رہے ہیں اینا ڈوہاں صابرہ کام کیڑا کیتے ہیں ایک صابر دی پیشانی چوو شیرے تے دوجا پوچھے دے پیو دیا قاتلا تو کت دفن کرا ہم شیرے